بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین اور سامعین. بڑھتے ہیں اگلے وائس میسج کی جانب, دیکھتے ہیں کون صاحب ہیں, کہاں سے اور کیا پوچھ رہے ہیں. سر آپ کی بڑی بڑی مہربانی ہے, آپ نے ہمیں مرغیوں کے بارے میں بتایا. میری مما آپ کی بہت فین ہیں, آپ کے شوز وغیرہ دیکھتی ہیں, تو اس وجہ سے ہم نے مرغیوں کا فارم بنایا. میرا بیٹا آپ بس کوئی مسئلہ ہو تو پوچھ لیا کریں. جس طرح میں نے آپ کو, آپ نے بتایا تھا کہ ان کو موٹی نہیں ہو رہی, تو میں نے آپ کو نیوٹری زون, ایک غذائی سپلیمنٹ ہے, اس کا میں نے بتایا. آپ وہ ضرور لیں اور ان کو کریں گے, اور میرے بتائے ہوئے اصولوں پہ یا جو پروگرامز دیکھ رہے ہیں آپ کی ماما, ان کو بھی میری طرف سے بہت سلام دیں اور کہیں کہ دعاؤں میں یاد رکھیں, اور میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی مسئلہ ہو تو یو آر موسٹ ویلکم. پہلے ہی میں نے آلریڈی اتنا زیادہ پولٹری فارمنگ پہ دے رکھا ہے, ان کی خوراک اور ان کا دیکھ بھال, گولڈن مصری ان کی کیسے بنانی ہے, کیسے کرنا ہے, اور ان کی ویکسینیشن, خاص طور پہ جو حفاظتی ٹیکے ہیں ان کا پورا خیال رکھیں. ٹھیک ہے میرا بیٹا, اللہ میاں آپ کو بھی سلامت رکھے, آپ کے ماں باپ کو, اپنی ماما کو میرا سلام دیجیے گا اور دعاؤں کے لیے عرض ہے. ٹھیک ہے, فی امان اللہ. اور اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں, اللہ اکبر کبیرہ, حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب دو مسلمان ملیں اور مسافہ کریں تو ان دونوں کو جدا ہونے سے پہلے بخش دیا جاتا ہے. یہ احمد, ترمذی اور ابن ماجہ سے میں کوٹ کر رہا ہوں. فی امان اللہ.